الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. درود شریف پڑھے اور کمال دیکھیں. جو شخص زہر یعنی نماز زہر کے بعد توجہ اور تعظیم کے ساتھ یہ درود پاک 100 مرتبہ پڑھے, 100 ٹائم پڑھے, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم, اللہم صلی على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. تو اللہ تعالیٰ اسے تین انعامات سے نوازتا ہے, کبھی مقروض نہیں ہوگا, اور اگر اس پر قرض ہے تو وہ بھی ادا ہو جائے گا, اور اگر اس کے رزق میں کمی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا رزق بھی بڑھا دے گا. دوسری پھر سن لیں, اللہم صلی على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے, اور اس کے ساتھ میں اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ بلیو ورڈ سٹی کا عوامی بلاک جس کی قسط 8750 روپے ہے, اگر اس میں آپ اپنا پلاٹ بک کروانا چاہتے ہیں 4 سال کی قسطوں پر تو فوراً ہم سے رابطہ کریں, کیونکہ کمپنی کی طرف سے اس کے نئے ریٹ آ چکے ہیں. 2-3 دن صرف ہمارے پاس مزید ہیں کہ ہم اس کی بکنگ کر سکتے ہیں. یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے, اس پر آپ مجھ سے رابطہ کریں. 4.5 مرلہ کا پلاٹ ہے, اگر آپ یہ بک کروانا چاہتے ہیں تو فوراً سے ہم سے رابطہ کر لیں.